da igreja. Thank you.
वीडियो में لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جميع آل وأولاد مائي والدين شريفين مريدان خاندان چشتیا قادریا رکشپندیا سہر وردیا زبیل ابی محمد رسول میں التجا کرتا ہوں یا بہت خوشحالی عطا فرمائیے جو لوگ یہاں حاضر ہوئے ہیں ان کی حاضری قبول فرمائیے جو بھی مذہب ملت کے لوگ یہاں آتے ہیں ان سب کی تمنائیں آرزوئیں پوری کیجیے جو پولیس پرشاسن نے انتظام کیا ہے میں ان کے لیے بھی بارگاہ غری نواز میں دعا کرتا ہوں انہیں بھی ان کی فیملیوں کو بھی خوش آباد رکھیے جو یہاں پہ لوگ حاضر ہوئے ہیں ان کی سب کی منتیں پوری جس طرح اس بارگاہ میں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ ہوتی رہے میں دعا کرتا ہوں بارگاہ غری سب کا بھلا کیجیے سب کے اوپر نظریں عنایت فرمائیے آپ والے نبی اولاد علی ہیں غری نواز ہمارا دیش ہندوستان بہت ترقیاں کرے غری نواز ان ولیوں کے صدقے میں جس طرح محبت پیار سے ہر مذہب ملت کے لوگ بارگاہوں میں جاتے ہیں میں بارگاہ غری نواز سے آیا ہوں جہاں پر پشکر راج مندر ہے جو ایک ہی ہندوستان میں اندر برہما جی کا مندر صرف اجمیر شریف میں ہے وہاں کی بارگاہ کے غری نواز کی بارگاہ میں پھول حاضر ہوتے ہیں میں وہاں سے دعائیں لے کر حاضر ہوا ہوں جوار کے لیے اور جو بھی لوگ یہاں رہتے ہیں ان سب کے لیے غری نواز میری دعائیں قبول فرمائیں اور ہم سب کی یہاں حاضریاں قبول فرمائیں فراز صاحب بھی میں نے سنا پونہ سے آئے ہیں میری ملاقات نہیں ہوئی غری نواز ان کی فیملی کو بھی بہت ترقی عطا فرمائے ان کے بچوں کو بہت نام روشن عزت عطا فرمائے غری جو کمیٹی یہاں کام کر رہی ہے ان کے بھی گھر والوں کو خوشیاں عطا فرمائے سب کے گھروں میں خوشیاں عطا فرمائے غری نواز کے صدقے میں یہ ولی یہاں موجود ہیں ان کی محبت سب کے گھروں میں پہنچے صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق نبینا محمد و آلہ و صحابہ اہل بیت ذریات حق لا الہ الا اللہ یا علی